اب نظر آنے لگا ہر سو جمال مصطفیٰ ہر نفس ورد زباں صلی اللہ رکھتا ہوں میں رحمت للعالمی کی خوش جمالی کے نثار دل میں تصویر محمد مصطفیٰ رکھتا ہوں میں میاں اس کے غلام
اس کے غلام ہو گئے دنیا کے بادشاہ جو بھی غلام احمد مختار ہو گیا جب نور لازوال کا اظہار ہو گیا ظلمت قدا بھی مرکز انوار ہو گیا نور سے گالی کرنے والے کا دل کی دنیا ہے ہمارے دل کی دنیا ہے کہ ہر آن سجی رہتی ہے آقا دل کی دنیا ہے کہ ہر آن سجی رہتی ہے اور ان کے آنے کی مجھے آس لگی رہتی ہے میں کہ آوارہ نادان و خطا کار سہی ان کی نسبت سے میری بات بنی رہتی ہے ارے جن کے دامن میں ہو جن کے دامن میں ہو سرکار کے در کے ٹکڑے ان کو پھر کون سی نعمت کی کمی رہتی ہے ذکر ہوتا ہے میری بزم میں ان کا یارو گویا ایک نور کی چادر سی تنی رہتی ہے نور سے کالی کملی والے تمہارے ہی نور سے کالی کملی والے شرف انسان کا میاں شرف انسان کا بڑھانے کے لیے آپ آئے اور فرش کو عرش بنانے کے لیے آپ آئے شرف انسان کا بڑھانے کے لیے آپ آئے اور فرش کو عرش بنانے کے لیے آپ آئے ہم کے بے ربط اجزاء کے سوا کچھ بھی نہ تھے ہمیں ترتیب میں لانے کے لیے آپ آئے جبکہ جب سر دشت نہ تھی کوئی شناسا آواز ہمیں قرآن سنانے کے لیے آپ آئے اب دو معبود میں رشتہ کوئی صدیوں سے نہ تھا ارے ایسے بچھڑوں کو ملانے کے لیے آپ آئے ہر نبوت کے لیے وقت پہ جانا ٹھہرا آپ آئے تو نہ جانے کے لیے آپ آئے نور سے کالی کملی والے